अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। आउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, सबसे पहले मैं शुक्रगुज़ार हूँ उन लोगों का जिन लोगों ने मेरी तबीयत के बारे में पूछा। मैं दुआ करूँगा अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला उनके बिगड़े कामों को बनाए और उनकी जायज़ ख्वाहिशात को पूरा करे। अल्लाह ताला हमेशा उनको खुश व खुर्रम रखे। दोस्तों, साथ साथ मैं ये भी कहूँगा कि कई एक ऐसे मैसेजेस मुझे आए हैं कि भाई हमारा काम नहीं हो रहा, हमने बहुत तावीज़ात किए हैं लेकिन कुछ भी नहीं होता। और मैं ये भी जानता हूँ कि मैं ऑन रिकॉर्ड ये बात करता हूँ, जबकि ये बात मेरे ही ख़िलाफ़ जाती है, मेरे चैनल को नुकसान होता है इस बात से। लेकिन मुझे इस बात की ज़रा भी परवाह नहीं है कि मेरे चैनल के साथ क्या होता है क्या नहीं होता, कौन देखता है कौन नहीं देखता, क्योंकि मेरी नज़रें सिर्फ ये देख रही होती हैं कि किसका काम हुआ है और किसका काम नहीं हुआ। मेरे लिए ये बात ज़्यादा ज़रूरी है। और दोस्तों, कई ऐसे मामलात भी मेरी ज़िंदगी में आए हैं कि मैंने कई वक्त एक इंसान पर तावीज़ात करके देखा है, लेकिन उसका नतीजा जो है वो ज़ीरो ही आया है, तावीज़ात नहीं असर किए। और ये अल्लाह के मामलात होते हैं, इनमें गहराई इतनी ज़्यादा होती है कि इंसान जो है वो इस काबिल नहीं है कि इसकी गहराई और इस इल्म को समझ सके। लेकिन मैं यही बात करूँगा, जिसको अल्लाह ताला देना चाहता है तो वो बेहिसाब देता है उसको, और जिसे लेना चाहता है तो वो देर नहीं करता लेने में। तो दोस्तों, मैं यही आपसे कहूँगा कि आप भी चंद एक चीज़ों में जल्दबाज़ी ना किया करें, ठहराव रखा करें चीज़ों में, क्योंकि जल्दी वाला काम जो होता है वो खिलाफ़ जाता है आपके। और मैं समझता हूँ कि आपके लिए करने के लिए कुछ भी नहीं है, लेकिन सीखने के लिए इतना कुछ है कि आप अपनी आने वाली ज़िंदगी को बचा सकते हैं बहुत से मामलात से। तो इसलिए मैं तावीज़ात के हवाले से बात करने से पहले तावीज़ के बारे में इतना कुछ आपको बताता हूँ कि ताकि आपको आने वाली ज़िंदगी में परेशानी ना हो। मैं डायरेक्ट तावीज़ पे भी बात कर सकता हूँ कि इसको जलाना है, इसको दफनाना है, इसको बहा देना है और इस चीज़ से लिखना है और इस तरफ रुख करना है, बात ख़त्म हो गई। लेकिन मैं आपको सिखा भी रहा होता हूँ, क्योंकि आपके काम से ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आपको रिज्जत ना हो, क्योंकि जब रिज्जत होती है तो चीज़ें ख़राबी की तरफ जाती हैं। बजाय लड़के के आने के वो आपसे और दूर हो जाता है, ब्लॉक भी किया जाता है आपको। लेकिन इसमें दो चीज़ें हैं जो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा कि ब्लॉक किन किन सूरतों में होता है। एक अच्छा साइन भी होता है लड़के का ब्लॉक करना या लड़की का ब्लॉक करना, और एक बुरा साइन भी होता है लड़के का ब्लॉक करना और लड़की का ब्लॉक करना। वो इंशाअल्लाह ताला मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको तावीज़ के बारे में बता दूं, बहुत ही जलाली तावीज़ है ये। इस तावीज़ का मैं समझता हूँ कि जितनी तारीफ़ की जाए इस तावीज़ की कम है ये। लेकिन आपने करना बड़े एहतियात के साथ है। अगर किसी के पास काला पेन है तो वो काले पेन से करे, अगर किसी के पास ज़ाफ़रान है तो वो अरके गुलाब और ज़ाफ़रान से करे, क्योंकि मुश्क लाना आपके लिए ख़ासा मुश्किल होता है। लेकिन एक बात मैं आपको बता दूं, जिस तावीज़ में मुश्क शामिल होती है उस तावीज़ की 10 गुना ज़्यादा ताकत होती है, वो जल्द काम करता है। खैर, मैंने मार्कर इस्तेमाल किया है ताकि आपको बड़ा बड़ा नज़र आ सके और मैं आपको तफसीलन बता सकूं। ये 3 लिखा हुआ है, फिर 1, फिर 9, फिर इस तरह लकीर सी लगाई हुई है, फिर 1 है, फिर आइन को इस तरह बनाया गया है, फिर ये खे और मीम है, खम में नायाब तू है, ये ते है, वाव है और नून गुना है। ठीक है, वजूद तू, ये भी लिखा हुआ है तू, और ये भी तू लिखा हुआ है। फिर ये मिसराम है, मिसराम मोहब्बतन। ठीक है, आपने मिसराम मोहब्बतन लिखना है। लड़का कर रहा है तो अलहुब, लड़की बिनते वालदा, अलहुब लड़का अपना नाम लिखेगा, बिन लिख के अपनी वालदा का नाम लिखेगा। और ये करना क्या है, इसको मोम जामा करना है। और कई लोग पूछते हैं मोम जामा किसे कहते हैं,
تو میں آپ کو بتا دوں موم جامہ اسے کہتے ہیں جو کسی صاف پلاسٹک میں، کورے پلاسٹک میں، جس پلاسٹک کو استعمال نہ کیا گیا ہو۔ آج میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ تعویذ نہ اثر کرنے کی وجہ مین یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ پلاسٹک یوز کرتے ہیں، اور یوزیبل چیز جو ہے وہ عملیات میں نہیں مانی جاتی جو استعمال ہو۔ کورا لفظ کیوں استعمال کیا جاتا ہے؟ کورا چراغ یا کورا کوئی بھی کوری چیز ہو، کیونکہ کورا اس کو کہتے ہیں جس کو کبھی نہ ہاتھ لگے ہوں کسی غیر کے استعمال میں لانے کے لیے، نہ ہی وہ کبھی کسی چیز میں اور استعمال کیا گیا، اس لیے اس کو کورا بولتے ہیں۔ ویسے کوئی بیچنے والا اور چیز ہوتی ہے، بک گئی چیز جب وہ استعمال میں آ گئی تو وہ کوری نہیں رہتی۔ تو آپ نے اسٹیشنری کی دکان سے جو ہے وہ پلاسٹک لینا ہے، کورا ہو یعنی کہ یوزیبل نہ ہو، اس میں آپ یہ تعویذ کو بند کریں گے، اور اس میں آپ نے جمع کے نشان میں کالا دھاگا لپیٹنا ہے، 11 دفعہ ایک سائڈ سے لپیٹنا ہے، 11 دفعہ دوسری سائڈ سے لپیٹنا ہے آپ نے جمع کے نشان کے حساب سے، اور یہ پلاسٹک میں بند کرنے سے پہلے کرنا ہے۔ جب آپ کر لیں پھر پلاسٹک میں بند کریں، بند کرنے کے بعد اس کو صحیح طریقے سے بند کر دیں کہ پانی جانے کا امکان نہ ہو۔ پھر آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے ویران درخت دیکھنا ہے، کسی ویران جگہ پر ہو۔ لڑکیاں نہیں جا سکتی، وہ کسی کے ہاتھ بھیج سکتی ہیں تعویذ، لیکن اس کو یہ نہیں کہنا کہ کھول کے دیکھے، بار بار دیکھے، اس کو دے دیا، اسے کہیں اپنی جیب میں رکھ لے یا مٹھی میں دبا کر لے جائے، پھر وہیں پر جا کر دفن کر دے جہاں پر اس نے دفن کرنا ہے، یعنی کہ درخت کی جڑوں میں۔ یہ نہ ہو وہ راہ چلتے سب کو بتا کے جا رہا ہو کہ میں تو تعویذ دفن کرنے جا رہا ہوں، جیسے کہ وہ کہیں سیر کے لیے جا رہا ہو۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں کرنا، پھر صرف کسی کو یہ بتا دینا یہ چیز ہے فلانی جگہ دفن کر دیں۔ یہ خاص لڑکیوں کے لیے ہے، لڑکوں کے لیے نہیں ہے، لڑکے خود جائیں گے۔ لیکن اس میں خاص چیز یہ بھی ہے کہ آپ نے 4 انچ کے زیادہ گڈھا کھودنا ہے درخت کی جڑوں میں جہاں جڑیں ہوتی ہیں، اور اس کو جب سیدھے ہاتھ سے آپ نے درختوں کی جڑوں میں رکھ دینا ہے، اوپر مٹی ڈال دینی ہے، اور آپ نے پلٹ کر نہیں دیکھنا کہ پیچھے کیا ہوا ہے، درخت گر گیا ہے یا درخت وہیں پر ہے، کہ آپ نے کچھ بھی نہیں دیکھنا۔ گھر آ جائیں بالکل پیچھے مڑ کے، بالکل نہیں دیکھنا، چاہے کوئی آواز دے رہا ہے نہیں دے رہا، کوئی جان پہچان والا ملتا ہے نہیں ملتا، آپ نے گھر آ جانا ہے۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ یہ آپ نے لکھنا کس دن ہے۔ یہ آپ نے جمعرات والے دن لکھنا ہے، اور جمعرات والے دن ہی اس کو درخت کی جڑوں میں دفن کر دینا ہے۔ اور مجھ سے کمنٹس میں یہ نہیں کہنا کہ ہم جمعرات کو نہیں جا سکتے ہیں، ہم منگل کو جا سکتے ہیں یا ہفتے کو جا سکتے ہیں، تو میں اس کی اجازت نہیں دوں گا۔ اور اس کو آپ دن میں بھی دفن کر سکتے ہیں، لیکن شرط یہ ہے کہ آپ کو کوئی دفن کرتے ہوئے دیکھے نہ، اور وہ جگہ خاصی ویران ہو۔ اس کا دفن کرنے کا کوئی بھی ٹائم نہیں ہے، رات کو جو جانا چاہے وہ رات کو بھی جا سکتا ہے، جو دن کو جانا چاہے وہ دن کو جا سکتا ہے، لیکن خوشبو کوئی بھی لگا کر نہیں جانی اگر کوئی رات کو جا رہا ہے۔ اگر کوئی دن میں جا رہا ہے تو خوشبو لگا کے جا سکتا ہے، وہ بھی عطر ہو، الکوہل سے صاف ہو۔ یہ کالے پین سے لکھنا ہے، جمعرات کا دن ہوگا اور آپ کا رخ قبلے کی طرف ہوگا۔ اچھا یہی ہوگا کہ آپ اس تعویذ کی سمت دیکھ لیں، اس کی ویڈیو میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے 2017 میں کہ رجال الغیب کی سمت کہاں پر ہے، تو آپ اس کی سمت دیکھ کر اس سمت کے حوالے سے بھی آپ جو ہے دیکھ کر اس تعویذ کو دفن کر سکتے ہیں کہ کون سا دن بنتا ہے۔ یہ دھیان رکھنا ہے کہ آپ پاک صاف ہوں، اور جو جگہ ہو جہاں آپ لکھ رہے ہیں بیٹھ کے وہ جگہ بھی پاک صاف ہونی چاہیے، آپ باوضو حالت میں ہوں، اور آپ کو لکھتے ہوئے کوئی نہ دیکھے۔ یہ آپ شرائطیں ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے سب چیزیں اس میں بتا دی ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں ہے جو میں نے نہیں بتائی ہو، مکمل تعویذ بتا دیا ہے۔ اور میں معذرت کرتا ہوں کہ میں کمنٹس کا جواب نہیں دے سکتا، کیونکہ میرے سے واٹس ایپ ہی نہیں سنبھالا جاتا، واٹس ایپ پہ بھی 400-200 میسیج اتنے ہوتے ہیں، میں ان کو جواب 3-3 4-4 دن بعد دیتا ہوں، اس لیے آپ کمنٹ سیکشن میں کم سے کم میسیج کریں،
اور رہی بات اجازت کی تو میری طرف سے میرے تمام سبسکرائبرز کو اجازت ہے، نئے آنے والے صرف سبحان اللہ، اللہ اکبر، الحمدللہ ایسا کچھ لکھ دیں، میری طرف سے روحانی اجازت ہے۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اپنے بھائی کیسر ملک چشتی صابری کو اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔